وہ جس کے لیے محفل کون ہے سجی ہے وہ جس کے لیے محفل کون ہے سجی ہے فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ جس کے لیے محفل کون ہے سجی ہے فردوس بری جس کے وسیلے سے بنی ہے وہ ہاشمی مدنی العربی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ تین مرتبہ میں کہوں گا وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے تین مرتبہ آپ لوگوں کہنا ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی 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 ہے احمد ہے احمد ہے احمد ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے مخدوم مرابی ہے وہی والی کل ہے مخدوم مرابی ہے وہی والی کل ہے کہہ گئے یہ ہادی لا نبی آبادی احمد ہے محمد ہے احمد ہے محمد ہے وہی ختم رسل ہے مخدوم مرابی ہے وہی والی کل ہے مخدوم مرابی ہے وہی والی کل ہے کہ اس پر ہی نظر اس پر ہی نظر سارے زمانے کی لگی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی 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 ہے کیا کہنا بھائی سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ سلمان عزری صاحب اللہ کو مدعو کیا ہے انہوں نے تحفظ نام مجھ سے رسالت کے حوالے سے آواز بلند کی جو نرسنگھا نند اور نپور شرما جیسے گندگی ہندوستان میں ایسے بھی ہیں جو میرے حضور کے شان کو گھٹانا چاہتے ہیں مگر قرآن نے میرے حضور کو شان کو بلند کر دیا اور فرما دیا ورفعنا لک ذکر با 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 ورفعنا لک ذکر اللہ کا فرمان لم نشرح لك صدرك سبحان اللہ سبحان منسوب ہے جسے ورفعنا لك ذکرك اللہ کا فرمان لم نشرح لك صدرك منسوب ہے جسے ورفعنا لك ذکرك کہ جس ذات کا ذات کا قرآن میں بھی ذکر چلی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے کہ وہ ذات کی جو مظہر لولا کلمہ ہے سبحان اللہ صاحب رب رب شب معراج ہوا ہے وہ ذات کی جو مظہر لولا کلمہ ہے جو صاحب رب رب شب معراج ہوا ہے کہ اسدا پہ امامہ اسدا پہ امامت جسے نبیوں کی ملی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے وہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی
نبی نارے تکبیر نارے رسالت مسلک اعلی حضرت علماء اہل سنت تحفظ ناموس رسالت سبحان اللہ میرا نبی میرا نبی میرا نبی ہے یا ابن حیدر پردوں سنیں گے ذرا ایک مرتبہ پورا مجمع ہاتھوں اٹھا کہہ دیا حسین یا حسین یا حسین اللہ نے جس کو دونوں ہاتھ دیا وہ دونوں ہاتھوں اٹھا کے بولے گا یا علی یا علی یا علی میرے ساتھ مل کر کے یا ابن حیدر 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 چچا لوگوں سے کوئی شکایت نہیں بس نوجوانوں سے شکایت ہے کیونکہ میرے ہم لوگ ہیں میں چاہتا ہوں کہ آپ لوگ میرے سپورٹ میں کھڑے ہو جائے اور ہاتھوں کو بلند کر کے میرے ساتھ کھڑا نہیں ہوں اور ہاتھوں کو اٹھا کر کے یا ابن حیدر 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 ہاتھ اٹھا حیدر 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 یا ابن حیدر یا ابن حیدر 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 یا ابن حیدر کہ کس سے بیان ہو آخر رتبہ حسین تیرا سننا پڑھ کے بتاتا ہوں سن کے بتانا کس سے بیان ہو آخر رتبہ حسین تیرا کس سے بیان ہو آخر رتبہ حسین تیرا کس سے بیان ہو آخر رتبہ حسین تیرا مختار تو جہاں ہے مختار تو جہاں ہے ارے نانا حسین نعرہ تکبیر پورا مجمع ساتھ دیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت جب کوئی ایک نوجوان حسینی نوجوان نہیں مجمع میں پڑھ دوں ایک شعر اور امید ہے میں نے غلام رسول بھائی اس شعر کو جہاں جہاں پڑھا ہے ایک الگ تحصیت ہوئی الگ رنگ آیا ہے مجھے امید ہے پنجتن پاک کے نام سے شعر میں پانچ نعرہ ضرور لگے گا شعر ایسا ہے سماعت کریں کہہ دے سبحان اللہ کہ بازو کٹا کے اپنے عباس بولے رنگ میں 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 کہ گرنے نہ دوں گا ہرگز ہے گرنے نہ دوں گا ہرگز ہے گرنے نہ دوں گا ہرگز ہے جھنڈا حسین تیرا یا علی یا علی حیدر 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 یا ابن حیدر یا ابن حیدر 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 یا ابن حیدر بول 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 یا ابن حیدر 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 یا ابن حیدر یا ابن حیدر حیدر یا ابن حیدر حلقوم سے جو اپنے تیرے جفا کو روکا حلقوم سے جو اپنے تیرے ستم کو روکا حلقوم سے جو اپنے حلقوم سے جو اپنے تیرے جفا کو روکا ارے وہ ہے علی کا پوتا وہ ہے علی کا پوتا بیٹا حسین تیرا یا ابن حیدر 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 یا ابن حیدر یا ابن حیدر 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 حیدر